علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر کامران, نیوز ویوز وتھ کامران میں ایک اہم خبر کے ساتھ. ناظرین سوچئے, یہ ایک مضبوط گاڑی اس روڈ پر جس کی آہیں اور سسکیاں جس قسم کی نکل رہی ہیں آپ لوگوں نے سنی, اس مضبوط گاڑی کا انگ انگ بول رہا ہے اور یہ مضبوط گاڑی فریاد کر رہی ہے, مجھے کیوں اتنے تکلیف دہ صورتحال میں ڈالا گیا ہے, مجھے کیوں یہ ظالم روڈ کی سزا دی جا رہی ہے. یہ گاڑی متعلقہ اداروں سے اور موجودہ حکومت سے اپیل کنا ہے, میری اس سزا کو ختم کیا جائے. اس گاڑی کا کہنا, میرا بس قصور یہی ہے کہ میں اس سوسائٹی کی مکین ہوں. گاڑی کا یہ بھی کہنا ہے کہ کیا میں اس ملک کی باسی نہیں, میرا کوئی حق نہیں کہ میں اس سوسائٹی میں بنیادی حقوق کی حقدار بنوں, کیا میرا کوئی حق نہیں ہے کہ میرے لیے پکی گلیاں میسر ہو. گاڑی کے فریاد سے صاف ظاہر ہے کہ اس کا یہ حال ہے, تو باقی ماندہ گاڑیوں کا یہ روڈ کیا حال کرتی ہوگی. ناظرین, یہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے متصل راولپنڈی کا ایک اچھا علاقہ گردانا جاتا ہے, ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی راولپنڈی کی یہ ایک سیکٹر کی مین روڈ ہے جس کا منظر آپ دیکھ رہے ہیں. ناظرین اس سوسائٹی کی بیشتر گلیوں کی حالت بھی اس سے کچھ مختلف نہیں, نہ پانی ہے, نہ گیس ہے, نہ دیگر بنیادی سہولیات اس سوسائٹی میں موجود ہیں. سوسائٹی کے مکینوں کا کہنا ہے, ہماری اس صورتحال کا ذمہ دار کون ہے؟ سوسائٹی کے تمام مکین جو بعد میں بننے والے سیکٹروں کے رہائشی ہیں, ارباب اختیار سے اس تمام تر صورتحال پر فوری نوٹس لینے کے لیے اپیل کر رہے ہیں. ڈاکٹر کامران گل, نیوز ویوز وتھ کامران, ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی, راولپنڈی.